अस्सलामुअलैकुम नाजरीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। पाकिस्तान के सियासी हालात को नई डायरेक्शन की तरफ धकेलने की कोशिश की जा रही है, मगर कोई प्रोजेक्ट कामयाब नहीं हो रहा। नवाज प्रोजेक्ट नाकाम, इस्तेकाम पाकिस्तान नाकाम, परवेज़ खटक प्रोजेक्ट नाकाम, नाकामियों की एक मुकम्मल दास्तान है। फिर मौलाना प्रोजेक्ट नाकाम। ये सारे प्रोजेक्ट अपनी मौत आप मर चुके हैं, सिर्फ इनकी सियासी तदफीन होना बाकी है और इसमें भी बहुत ज़्यादा दिन बाकी नहीं रह गए। अगर इलेक्शन हो जाते हैं तो ये सब के सब अपनी मौत आप मर जाएंगे, लेकिन इससे पहले बहुत कुछ होना बाकी है। चंद हफ्ते रह गए हैं, शेड्यूल आने को है। अगले हफ्ते इंतखाबी शेड्यूल आ जाएगा, जिसके बाद मौसम ज़्यादा खुल जाएगा। लेकिन इससे पहले इमरान खान, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ बल्ले का निशान, इस पर लड़ाई बहुत ज़्यादा लड़ी जा रही है। मुसलसल केस पर केस, मुकदमे पर मुकदमे इमरान खान पर बनाए जा रहे हैं, लेकिन इमरान खान और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ डटे हुए हैं और जेल में बैठ के इमरान खान चौमुखी लड़ाई लड़ रहे हैं और हर अपने मुखालिफ का वो बर वक्त जवाब दे रहे हैं। नाज़रीन इकराम, इस सारी तमहीद के पीछे कुछ खबरें हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की नई लीडरशिप और इमरान खान ने स्ट्रेटजी तब्दील की है। चीफ जस्टिस आमिर फारूक, जिनसे पीटीआई कहती है कि हमें किसी किस्म के इंसाफ की तवक्को नहीं है, जितने मुकदमात उन्होंने सुने हैं उसमें रिलीफ तो बहुत दूर, बल्कि जिस तरीके से उनको मैनिपुलेट किया गया है कि उसका नुकसान बहुत हुआ है, जबकि इमरान खान के मुखालिफिन को भरपूर फ़ायदा हुआ। उसकी वजह यह है कि बहुत सारे मुकदमात सुन के जजमेंट्स रिजर्व की गई और कई हफ्ते, कई महीने उनका फैसला ही नहीं सुनाया। दूसरी जानिब चीफ इलेक्शन कमिश्नर भी बहुत प्यार करते हैं इमरान खान से। वो एक और मुकदमे में उनको सज़ा सुनाना चाहते हैं, हालांकि उनकी सारी तवज्जो साफ शफाफ इलेक्शन की तरफ होनी चाहिए, लेकिन वो इस कोशिश में है कि किसी तरीके से इमरान खान और तहरीक इंसाफ के साथ इंतकामी कार्रवाइयाँ की जाएँ। बहुत सी अच्छी खबरें भी हैं। आपको पता है कि तौहीन इलेक्शन कमीशन का मामला, जिसमें इलेक्शन कमीशन पूरे का पूरा अडियाला जेल जाने को तैयार है, एक 17-18 ग्रेड के मुलाजमीन के आगे झुकने को तैयार है और इमरान खान पर फर्द जुर्म आयद करना चाहता है। इमरान खान ने इस मामले को लाहौर हाई कोर्ट में चैलेंज कर दिया है। पीटीआई ने इलेक्शन कमीशन की जेल में कार्रवाई चैलेंज की है। 2 मुकदमात इन्होंने फाइल किए हैं लाहौर हाई कोर्ट में। एक तो जो इलेक्शन कमीशन जेल ट्रायल कर रहा है उसको चैलेंज किया है, जबकि इलेक्शन कमीशन जो फर्द जुर्म आयद करना चाह रहा है वो भी चैलेंज कर दिया गया है। जाहिर है ये सारे का सारा ट्रायल खुफिया किया जाएगा, इसलिए इसको ओपन किया जाए, ओपन कोर्ट हो जिसमें वकला आए, अवाम आए, सब के सब सुने। 13 दिसंबर की तारीख इलेक्शन कमीशन ने जेल ट्रायल की फिक्स की है, जबकि दूसरी जानिब तहरीक इंसाफ के नए चेयरमैन बैरिस्टर गौहर अली खान ने इलेक्शन कमीशन से एक बार फिर मुतालबा किया है और कहा है कि किसी भी आइनी जमहूरियत में आज़ादाना और मुनसिफाना इंतखाबात का मतलब इंतखाबी अमल में तमाम सियासी जमातों की शमूलियत है। इंतखाबी निशान नहीं दिया जा रहा क्योंकि अकबर एस बाबर और मुस्लिम लीग नवाज के साथ साजिशी प्लान का इलेक्शन कमीशन हिस्सा बन चुका है, लिहाजा बैरिस्टर गौहर बार बार दस्तक दे रहे हैं। उन्होंने कहा कि सियासी जमात का इंतखाबी निशान इस अमल की निशानदही करता है। किसी भी आइनी जमहूरियत में आज़ादाना और मुनसिफाना इंतखाबात का मतलब इंतखाबी अमल में तमाम सियासी जमातों की शमूलियत है। पीटीआई को दीगर जमातों के मुकाबले में इम्तियाजी सलूक का निशाना नहीं बनाना चाहिए, यह हमारा आइनी और कानूनी हक है। मैं इलेक्शन कमीशन से बिला ताखीर पार्टी सर्टिफिकेट शाये करने का मुतालबा करता हूँ। दूसरी जानिब तर्जमान तहरीक इंसाफ की तरफ से कहा गया है कि इंतखाबी निशान बल्ले का इजरा फिलफौर किया जाए। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ हर लिहाज से बदतरीन रियासती जबर और इंतखाबात से कबल जारी शर्मनाक सियासी इंजीनियरिंग के निशाने पर है। तमाम शवाहिद और आसार इंतखाबात पर तारीखी डाके के रियासती अज़ाइम का पर्दा चाक कर रहे हैं। मुल्क की मकबूल तरीन सियासी जमात और वोट देने की अहल आबादी के 3/4 से ज़ायद हिस्से की तायद की हामिल जमात को टेक्निकल नॉकआउट जैसी मकरूह साजिश का निशाना बनाया जा रहा है। अडियाला जेल में नाहक कैद बानी चेयरमैन इमरान खान और उनकी जमात को सियासी अमल से बाहर करने के लिए बार बार गैर आइनी, गैर कानूनी और गैर जमहूरी हथकंडों का बेदरेग इस्तेमाल किया गया। इमरान खान और तहरीक इंसाफ को मुयस्सर अवामी मैंडेट छीनने के मुजरिमाना हदफ के तहत पूरा मुल्क
غیر آئینی، غیر قانونی، غیر نمائندہ اور غیر جمہوری حکومتوں کے قبضے میں ہے اور انتخابات کی بنیادی دستوری ضرورت سے بھی محروم ہے۔ 9 مئی کے بعد جماعت کو توڑنے، بانی چیئرمین سمیت ہزاروں بے گناہ کارکنوں کو جیلوں میں بھرنے، ریاستی قوت کے اندھے اور غیر قانونی استعمال کے باوجود عمران خان اور تحریک انصاف کی حمایت پر مزید عوام ریاست کے شرانگیز منصوبہ سازوں کے لیے بڑا چیلنج ہے۔ تحریک انصاف کو انتخابات اور سیاست سے باہر کرنے کے مذموم منصوبے میں مرکزی کردار الیکشن کمیشن کے سپرد کیا گیا ہے۔ چیف الیکشن کمشنر نہایت متنازع انداز میں الیکشن میں بٹھائے گئے اراکین تحریک انصاف کو اپنے متعصبانہ فیصلوں، غیر آئینی، غیر قانونی حکم ناموں، کھلی بدنیتی اور شرمناک امتیازی سلوک کے ذریعے صفحہ سیاست سے مٹانے کی کوشش کر رہے ہیں۔ تحریک انصاف کو سیاست سے بے دخل کرنے کے خواہاں غیر جمہوری اور غیر سیاسی حلقوں نے مایوسی اور ہیجان میں عمران خان کی جماعت کو ٹیکنیکل ناک آؤٹ کرنے کا ہدف سونپا ہے۔ اس مذموم مقصد کے تحت تحریک انصاف کو بلے کے انتخابی نشان کے بنیادی حق سے محروم کر کے تحریک انصاف کے کروڑوں اکثریتی ووٹرز کو سیاسی شناخت سے محروم کرنے کے سلسلے کا آغاز ہوا ہے۔ تحریک انصاف سے جبراً بلے کے انتخابی نشان چھیننے کے لیے 1.5 سال قبل جماعتی آئین کے تحت کروائے گئے انٹرا پارٹی انتخابات کو کسی قانونی جواز کے بغیر کالعدم قرار دے کر از سر نو انتخابات کے انعقاد کا حکم صادر کیا گیا۔ تحریک انصاف نے 23 نومبر کے الیکشن کمیشن کے غیر قانونی حکم نامے پر تمام تحفظات کے باوجود عمل کیا اور اسے لاہور ہائی کورٹ میں چیلنج کرنے سے پہلے جماعتی آئین کے تحت صاف شفاف انتخابات کروائے۔ ملکی تاریخ میں پہلی مرتبہ ہوا کہ ملک کی سب سے بڑی اور صحیح معنوں میں جمہوری روایت رکھنے والی جماعت کے بانی عمران خان نے جمہوریت اور قانون کی بالادستی کے لیے رضاکارانہ طور پر جماعت کی جانب سے تاحیات چیئرمین مقرر ہونے کے باوجود خود کو منظر سے الگ کر لیا۔ عمران خان نے اپنے خاندان میں کسی کو جماعت کی چیئرمین شپ سونپنے کی بجائے جماعت کے قابل اور وفاشیار کارکن کو انٹرا پارٹی انتخابات میں چیئرمین کے منصب کے لیے بطور امیدوار نامزد کیا۔ تحریک انصاف کے کارکنان نے آزاد الیکشن کمیشن کے زیر نگرانی جماعتی آئین کے تحت صاف شفاف انتخابات میں بیرسٹر گوہر علی خان کو بلا مقابلہ جماعت کا چیئرمین منتخب کر کے بانی چیئرمین کے فیصلوں پر اپنے غیر متزلزل اعتماد کا اظہار کیا۔ 2 دسمبر کو انٹرا پارٹی انتخابات کے انعقاد کی کامیاب تکمیل کے بعد نتائج سمیت تمام ضروری دستاویزات قانون کے مطابق الیکشن کمیشن کو جمع کروائی گئیں، لیکن چیئرمین تحریک انصاف کے توسط سے جمع شدہ انٹرا پارٹی انتخابات کے نتائج جمع کروانے کے بعد بھی کمیشن کی جانب سے انتخابات سے محض 60 روز پہلے تک انتخابی نشان نہ دینا شدید تشویش اور قبل از انتخابات دھاندلی کی بدترین کوشش کے طور پر ہے یہ، اور پوری شدت اور زور و شور سے نشاندہی کر رہا ہے کہ کمیشن کے پاس بلے کا نشان روکنے کا کوئی قانونی حق نہیں ہے اور نہ ہی تاریخ میں اس کی کوئی نظیر دستیاب ہے۔ بلے کے نشان کو جبراً ہتھیانے کی مذموم کوشش دستور، جمہوریت، شفاف انتخابات اور کروڑوں پاکستانیوں سے ان کی سیاسی شناخت چھیننے کی شرمناک کوشش ہے۔ بلے کے بغیر انتخابات اپنی حیثیت و افادیت کھو دیں گے، جس سے عملاً جمہوریت کی موت واقع ہوگی اور انتشار اور کشیدگی کے دروازے کھلیں گے۔ کمیشن پس پردہ کرداروں کی ایما پر ووٹ کی حرمت پامال کرنے کی روش ترک کرے اور تحریک انصاف کو فی الفور بلے کا نشان جاری کرے۔ معزز لاہور ہائی کورٹ معاملے کی نزاکت کے پیش نظر کمیشن کے 23 نومبر 2023 کے حکم نامے کے خلاف بیرسٹر علی ظفر کی درخواست کو سماعت کرے اور کمیشن کے ہاتھوں دستور کے بعد جمہوریت کی المناک موت کی راہ روکے۔ یہ پاکستان تحریک انصاف کا پیغام ہے۔ بلے کے ساتھ انہوں نے میدان میں اترنے کا فیصلہ کیا ہے، لاہور ہائی کورٹ کا دروازہ کھٹکایا ہے۔ یہ سب کچھ کیا جا رہا ہے کہ یہ سب کچھ اس لیے کیا جا رہا ہے کیونکہ خیبر پختونخوا میں جو سونامی اٹھا ہے عمران خان کے تمام مخالفین کو، اس میں اپنی سیاسی موت نظر آ رہی ہے۔ جس طریقے سے عوام سڑکوں پر نکل رہے ہیں، تمام خوف کے بت ٹوٹے ہیں۔ ابھی یہ صرف خیبر پختونخوا میں ہے، لیکن آہستہ آہستہ یہ ویو اب بلوچستان کی طرف موو کر رہی ہے، اس کے بعد پنجاب میں آئے گی، اور یہ ساری صورتحال ایک ڈراؤنا خواب ہے ان سب کے لیے۔ اس لیے عمران خان کے خلاف القادر بنایا گیا،
190 ملین پاؤنڈ کا نام دیا گیا، 59 گواہان کی ایک لسٹ تیار ہے۔ لیکن کل حیرت انگیز طور پہ انکشاف ہوا کہ ان گواہان میں سابق وفاقی وزراء پرویز خٹک، زبیدہ جلال، ندیم افضل چند بھی ہیں۔ پرویز خٹک تو اس وقت لوٹا کریسی کے سربراہ ہیں، وہ اپنی جماعت بنا چکے ہیں، ان کی جماعت کا جنازہ ان کے گھر یعنی نوشیرہ میں نکلا ہے، وہ سب نے دیکھا۔ دوسری جانب زبیدہ جلال ہیں، جبکہ ندیم افضل چند نے انکار کیا ہے اور کہا ہے کہ مجھے بلایا گیا تھا، کابینہ کی کارروائی پوچھی گئی، وہ میں نے بتا دی، لیکن میں کسی بھی سیاستدان کے خلاف گواہی نہیں دوں گا۔ اسی طرح اعظم خان کے بارے میں یہ شوشہ چھوڑا گیا کہ وہ عمران خان کے خلاف وعدہ معاف گواہ بن گئے ہیں۔ اعظم خان بھی ایسی کوئی گواہی دینے کو تیار نہیں ہے۔ تو اس طرح سے بہت سے ایف آئی اے کے سرکاری افسران اور سرکاری ملازمین بھی گواہان کی لسٹ میں ڈالے گئے ہیں۔ حقیقت یہ ہے کہ 50 سے زائد لوگ ایسے ہیں جو گواہی دینے کو ہی تیار نہیں ہے۔ تو حالات ان کے قابو میں نہیں ہے، کچھ بن نہیں پا رہا، عوامی ویو سر اٹھا چکی ہے، الیکشن قریب آ رہا ہے، تو مزید انتقامی کارروائی کرنے کے لیے یہ سارا ایک سٹیج تیار کیا جا رہا ہے۔ بہرحال پاکستان تحریک انصاف اگر ہوگی تو وہ الیکشن مانا جائے گا، اگر وہ نہیں ہوگی تو وہ الیکشن ہی نہیں مانا جائے گا، نہ ہی داخلی طور پر مانا جائے گا اور نہ ہی بیرونی دنیا اس کو تسلیم کرے گی، اور اس پر بہت زیادہ نظریں لگی ہوئی ہیں۔ تو ناظرین اکرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔